یہ چھوٹا سا سوال ہے کہ عام جو مسلمان تلاوت قرآن کریم کرتے ہیں آخر میں صدق اللہ العظیم پڑھتے ہیں, تو ہمارے ہاں یہ بات نہیں عموماً دیکھنے میں آتی. نہیں, بعض پڑھتے بھی ہیں. اچھا, یعنی پڑھنے کسی نے اعتراض نہیں کیا. کوئی حرج نہیں ہے. ایک بات کی بات ہے, رسول صاحب کے زمانے میں رواج نہیں تھا جی, مگر جو سنت حسنہ ہو جس پہ کوئی شرعی اعتراض نہ ہو اور اس کے اوپر کوئی اس میں کوئی سخم واقعہ نہ ہو, تو اس کے استعمال کرنے میں حرج بھی کوئی نہیں. اس لیے ہم جو نہیں کہتے اس لیے کہتے ہیں کہ ہمارے نزدیک آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو قرآن کے حوالے سے مسلک قائم ہو گیا وہ سب سے خوبصورت مسلک ہے, اسی کے ساتھ رہنا چاہیے. جو کہتے ہیں ایک سنت حسنہ داخل کرنے کی اجازت بھی تو ہے, ہم کہتے ہیں تم بے شک اختیار کرو مگر تمہیں گناہ کوئی نہیں ہوگا, لیکن ہمیں نہیں پسند, ہمیں تو وہی مسلک پسند ہے جو رسول اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رائج تھا. ٹھیک ہے, جزاکم. اچھا, السلام علیکم, خدا حافظ.